قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر بازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے من اہتدی، جس شخص نے ہدایت پائی، اتباع حق کیا، فإنما یہتدی لنفسہ، بس اس نے اپنی ذات کے لیے ہی ہدایت پائی، اور جس نے گمراہی اختیار کی اس کی گمراہی کا وبال اسی پہ ہوگا. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، کسی دوسرے کو کسی کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھانا ہوگا. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ، اور نہیں ہم عذاب کرتے، حتیٰ نبعث رسولا، جب تک کہ ہم اپنا پیغمبر نہ کریں. اب ان آیات کو سمجھیں. اس سے پہلے سابقہ آیات میں بھی آپ نے پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کل انسان الزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. تو سب سے پہلے تو آپ یہ بات سمجھیں کہ ہر مسلمان کا الحمدللہ یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ علیم بھی ہے، علام الغیوب بھی ہے، عالم الغیب والشہادہ بھی ہے، اور اس کے آگے کوئی ذرہ جو ہے وہ چھپا ہوا نہیں. لیکن میرے اللہ نے اس دنیا کا نظام اور آخرت کا نظام عدل، جزا و سزا جو ہے وہ اس طرح مرتب کیا ہے کہ جو انسانوں کے عقل و فہم کے مطابق ہے. کیا مانا کہ اللہ کو تو ہمارے ہر عمل کا پتہ ہے. اگر ہم رات کے اندھیروں میں چھپ کر بھی کوئی گناہ کریں تو اللہ جانتے ہیں. اگر ہم 1000 پردوں کے پیچھے بھی کوئی گناہ کریں اللہ جانتے ہیں. اگر ہم رات کی تاریکی میں اٹھ کے نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں اللہ جانتے ہیں. تو اب اللہ کو ضرورت نہیں ہے اس بات کی کہ وہ گواہ رکھیں اور نامہ اعمال مرتب کریں اور کتاب لائی جائے اور پھر سارے گواہ بلائے جائیں، پھر اعمال کا میزان کیا جائے، اعمال کو تولا جائے. وہ تو سب جانتے ہیں. اعمال کے وزن ہونے سے پہلے بھی وہ جانتے ہیں، بعد میں بھی وہ جانتے ہیں کیا عمل اس کی نیکیاں زیادہ ہیں یا گناہ زیادہ ہیں. لیکن یہ اللہ کا کمال عدل ہے، کمال انصاف ہے کہ اللہ نے سارا معاملہ ایسے کیا ہے جیسے انسان خود معاملہ کرتے ہیں، تاکہ کسی کو اعتراض کرنے کی کوئی بات باقی نہ رہے. اسی لیے آج کل بھی آپ نے پڑھا ہوگا، سنا ہوگا، محاورات میں کہتے ہیں جی انصاف وہ ہے کہ دو لوگوں کو نظر بھی آئے. یعنی ایک ایسا انصاف ہے جس کا کسی کو پتہ ہی نہ ہو تو پھر کیا انصاف ہوا؟ تو اللہ نے ایسا عدل کیا ہے کیونکہ وہ عادل ہیں، وہ عادل ہیں، ایسا نظام مرتب کر دیا ہے کہ انسان کے شعور میں آنے کے بعد اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دی کرامن کاتبین بیٹھے ہیں لکھ رہے ہیں۔ داہنی طرف میں جو فرشتہ ہے وہ ہماری نیکیاں لکھتا ہے، بائیں طرف جو فرشتہ ہے وہ ہمارے گناہ اور غلطیاں لکھتا ہے۔ اور پھر اللہ کا کرم ہے کہ یہ دونوں فرشتے اس کے حکم کے پابند ہیں، لیکن جب آدمی اللہ نہ کرے گناہ کرتا ہے تو دائیں والا فرشتہ اس کا بڑا ہے، یعنی اس کا افسر ہے، انچارج ہے، وہ اس کو کہتا ہے کہ بھی ابھی اس کا گناہ نہ لکھو، پتہ نہیں یہ توبہ کر لے بندہ، تھوڑی دیر کرو، اور اگر بندہ توبہ کر رہے ہو کہتے ہیں چلو اب توبہ بھی ساتھ لکھ دو۔ اب یہ سارے اعمال جو ہیں پھر آسمانوں کی طرف اٹھائے جاتے ہیں اور وہاں جا کے کتاب میں درج ہو کے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ سوموار اور جمعرات کو اللہ کے آگے ہمارے اعمال پیش ہوتے ہیں، یعنی اٹھائے تو روز جاتے ہیں لیکن وہ جمع ہوتے ہیں، پھر ہفتے میں یہ 2 دن پیش ہوتے ہیں۔ اسی لیے سنت میں یہ بھی ہے کہ آدمی سوموار اور خمیس کا روزہ رکھے تاکہ اس دن جب عرض اعمال ہو تو وہ صائم ہو اور روزے کے ساتھ۔ اب یہ سارے اعمال جمع ہو جائیں گے، صحائف اعمال مرتب ہو جائیں گے۔ اب قیامت میں اللہ جب اپنی مخلوق کو کھڑا کریں گے تو پھر ایک وقت آئے گا جب صحائف اعمال تقسیم ہوں گے، جن کے مقدر میں داہنے ہاتھ میں صحیفہ دیا جائے گا، اس کا من ہے کہ وہ کم از کم ہے مسلمان، مومن ہے، اور جن کے بائیں ہاتھ میں ملے گا سمجھ لیں کہ وہ شقی ہے، وہ کافر ہے، یہودی ہے، کچھ ہے۔ اب پھر اللہ اس کو یہ نہیں کہ بس نامہ اعمال پکڑا دیں، نہیں، حکم دیں گے اقرا، پڑھو۔ اور اللہ کی شان دیکھیں کہ سرکار دو عالم رحمت دو جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے جو پہلے وحی آپ پہ اتری تھی غار حرا میں جبل نور پہ، اس میں بھی کیا حکم دیا تھا؟ اقرا، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ اب قیامت میں بھی کیا کہا جائے گا؟ ہر بندے کو اقرا کتابک۔ تو جس امت کی ابتدا بھی اقرا سے ہو، انتہا بھی اقرا پہ ہو، کتنی بدقسمتی ہے کہ وہ امت جاہل ہے۔ پڑھتے ہی نہیں۔ کسی نے بڑا تیر مار لیا، میٹرک BA MA کر لیا، اور ہمارے جو غریب طبقہ ہے، ہمارے جیسے لوگ ہوتے ہیں، وہ کسی مدرسے میں چلے گئے، اس میں ابتدائیہ، متوسطہ، ثانویہ یا اس کے بعد دور حدیث پڑھ لیا۔ لیکن یہ دونوں پڑھنے کے بعد جو مقام ہے علم کا وہ دونوں کو نہیں ملا، اس کو دنیا کا نہیں ملا، اس کو دین کا نہیں ملا۔ تو اب حالانکہ ہماری تو ابتدا بھی اقرا سے تھی اور قیامت میں بھی اقرا. ایک ہوتا ہے نا جی آپ کو کہہ دیا جائے کہ جی یہ چار چیزیں نہیں, اللہ کہے کہ نہیں پڑھو. اور پڑھنے کے بعد آج کسی اور کو فیصلے کی ضرورت نہیں, آج تم اپنا فیصلہ خود ہو. اقرا کتاب کفا بے نفس کل یوم علیک حسیبا, آج تیرا نفس خود تجھ پہ گواہ ہے. اور آدمی جب پڑھے گا تو ایک ایک عمل لکھا ہوگا. آپ نے دیکھا ہے نا آج کل کمپیوٹرائز بل آتے ہیں نا ٹیلی فون کے, تو آپ نے دیکھا لکھا ہوتا ہے تاریخ فلاں, ٹائم فلاں, اتنے منٹ اس نمبر پہ آپ نے بات کی ہے. اب کیسے انکار کرو جناب نمبر تو میرا ہے, میں کیسے کہوں میں نے بات نہیں کی. اس لیے ان سے کوئی غلطی بھی ہو جائے نا, وہ کہتے ہیں ابھی تو بل بھر دو پھر آگے غلطی نکالتے رہیں گے. اسی طرح یعنی ایک مثال ہے اس کی. اب میں کہتا ہوں جی یہ میں نکالنے کی, وہ کہیں گے ٹھیک ہے جی آپ اپنے نمبر پڑھیں, دیکھیں, تحقیق کریں, اگر آپ کا نمبر ہے آپ باتیں آپ نے بات. اچھا بعض مقامات پہ تو اس سے بھی ذرا ایڈوانس سسٹم ہے, آپ انکار کریں, وہ کہتے ہیں جی ہم آپ کو آپ کی آواز بھی سنا دیتے ہیں, آپ سن لیں کہ تم نے بات کی ہے کسی اور نے بات کی ہے. وہ ریکارڈ ہو جاتا ہے اور ریکارڈ سن لیں. یہ تو بندوں کا معاملہ ہے, اللہ جو خالق ہے اس کا معاملہ کیسے ہوگا. اچھا اب جناب ہم نے نام عمل پڑھ لیے, قرآن مقدس نے دونوں کی کیفیتیں بیان کی ہیں کہ جب وہ نام عمل پڑھیں گے نا, اچھا ایسے بھی نام عمل ہوں گے. حدیث میں آتا ہے کہ ایک مومن کو نام عمل دیا جائے گا, وہ پڑھے گا وہ تم نے یہ گناہ کیا, یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا. اب وہ بیچارہ رنگ اڑنا شروع ہو جائے گا, یہ تو سارے میرے گناہ لکھے ہوئے ہیں. جب آخر میں آ کے ختم کرے گا لکھا ہوگا میرے بندے تو نے توبہ کی تھی, میں نے سارے معاف کر دیے. کیونکہ توبہ تو ایسی چیز ہے نا کہ وہ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں تھا. اب جناب وہ خوش ہو کے ایک ایک کو پکارے گا, ادھر آؤ یار دیکھو میرا نام ذرا پڑھو نا, کیا لکھا ہے. دیکھا ہے نا اب جب امتحان ہوتا ہے اخباروں میں رزلٹ آتے ہیں تو جو لڑکے کامیاب ہو جاتے ہیں جن کے نمبر پاس میں آ جاتے ہیں تو ایک ایک دوست کو فون کرتے ہیں, آج کا اخبار لیا تھا, آج کا نتیجہ دیکھا تھا, اس میں دیکھو نا ذرا فلاں 70 کو دیکھو, اس میں فلاں میرا رول نمبر ہے. تو وہ بھی ایک ایک کو بلائے گا کہ ہاں وہ کرو وہ کتابیں کرو یار پڑھو تو صحیح نا, یہ دیکھو میرا نام ہے عمل. اور جب شقی اور بدبخت کو ملے گا تو وہ کہے گا ہائے لم ہوتا کتاب, یا اچھا ہوتا مجھے نہ ملتا, اچھا ہوتا مجھے پتہ ہی نہیں لگتا کہ میرا کیا حساب کتاب ہے. اچھا اب یہ باتیں ہو گئی تو بات ختم ہو گئی نا, میں عمل پڑھ لیا. لیکن اللہ فرمائیں گے نہیں, میرا نظام عدل ہے, میں ایسا عدل کروں گا کہ حشر والوں کو نظر آئے اور کوئی اعتراض نہ کر سکے. اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے کہ لکھنے والوں فرشتوں کو بلاؤ گواہی دیں. اللہ پھر ہر پیغمبر کو بلائیں گے کہ آئے اپنی امت پہ گواہی دیں. اللہ حضور کی امت کو بلائیں گے کہ سابقہ انبیاء کی گواہوں پہ گواہی دیں. اللہ پھر میرے محبوب محمد مصطفیٰ کو بلائیں گے کہ اب سب کی گواہی پہ گواہی دیں. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا. اللہ فرماتے ہیں میرا مدنی وہ کیا حال ہو گیا, کیا کیفیت ہوگی, وہ کیا گھڑی ہوگی جب ہر امت کا پیغمبر اپنی امت پہ گواہی دے گا اور آپ سب پہ گواہی دے گا. اب یہ ساری گواہیاں ہو گئیں، نہ میں عمل آ گیا. اللہ فرمائے کہ نہیں وزن بھی کرو، وزن یومئذ الحق. اور یہی ایک بات سمجھ لیں کہ قیامت میں اعمال کو تولا جائے گا، گنا نہیں جائے گا. اعمال کا وزن ہوگا، شمار نہیں ہوگا کہ تم نے 1000 طواف کیا. نہ تولا جائے گا کس کے طواف میں خلوص ہے، کس کا طواف سنت کے مطابق ہے، ادب کے مطابق ہے، شرم حیا کے مطابق ہے، اور اس کی نظر نہیں بہکی، قدم نہیں بہکے، دل میں برے خیالات نہیں آئے، دل دماغ ذکر سب اللہ کے ذکر میں تھا اور اللہ کے کعبے کے گرد پھر رہا تھا. وہ ایک طواف سینکڑوں پہ بھاری ہو جائے گا. یہ جو ہم آج کل طواف کر رہے ہیں، مجھے تو خطرہ ہے کہ ہم اور پکڑے نہ جائیں. اللہ رحمت سے معاف کر دیں. زبان پہ ذکر ہوتا ہے اور نظریں لوگوں کے چہرے پہ، عورتوں کے چہرے پہ ہوتی ہیں. یہ طواف تو بہرحال ہے بڑی خطرناک بات، لیکن وہ کریم ہے، وہ قبول کر لے. اعمال کے اعتبار سے شریعت کی نظر میں مجھے تو نہیں لگتا کہ میرا طواف ٹھیک ہو. میں اپنے طواف کی بات کروں، آپ کے یقیناً ٹھیک ہوں گے. حجر اسود پہ جاؤ تو عورتیں کھڑی ہیں، ملتظم پہ جاؤ تو عورتیں کھڑی ہیں، مقام ابراہیم کے ساتھ گزرو تو عورتیں ایسے بدن سے بدن مل کے ایسے پس رہی ہیں. پتہ نہیں یہ کون سا طواف ہے، اللہ عالم. اس سے تو میرے خیال میں بہتر ہے کہ دور بیٹھ کے قرآن پڑھتا رہے، نفل پڑھتا رہے، کعبے کو دیکھتا رہے. یا پھر اللہ اتنا بڑا ایمان دے کہ کسی دوسری طرف پھر نظر ہی نہ جائے. اور جیسے بزرگ کہتے ہیں نا کہ نظر پر قدم اور خلوت در انجمن. پھر یا تو وہ مقام مل جائے کہ آدمی کی نظر قدم پہ اٹھتی ہی نہیں، ادھر ادھر بہکتی ہی نہیں. تو اب جناب اللہ حکم دیں گے کہ نام عمل جو ہے وہ میزان کیے جائے، اور وہاں وزن ہوگا، شمار نہیں ہوگی. اسلام میں بندوں کا وزن ہوتا ہے، گنے نہیں جاتے. انگریز کی جو جمہوریت ہے، جس کا وہ سارے عالم میں ڈھنڈورا پیٹتے ہیں کہ اس جیسا نظام دنیا میں نہیں، دنیا میں نہیں، دنیا میں نہیں، وہاں بندے گنے جاتے ہیں، تولے نہیں جاتے. ایک عالم اور ایک جاہل کا ووٹ برابر ہوتا ہے، ایک بزرگ کا اور ایک فاسق فاجر کا ووٹ برابر ہے. یہ بڑا انصاف ہے، عدل. جمہوریت ہے جی، سب کا ووٹ برابر ہے. ہاں جی بالکل ٹھیک ہے، گھوڑا گدا سب برابر ہے. اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ جمہوریت کے بچے جب پیدا ہو رہے ہیں تو نتیجے کیا نکل رہے ہیں. اور ماشاءاللہ جو میرے جیسے مولوی ہیں، کرایہ دار، وہ تو جمہوریت کو اسلام کی شرائط کے قریب لے آئے جی. اسلام ہی تو یہی کہتا ہے نا، شاورہم بالامر امرہم شورا بینہم. جمہوریت میں بھی مشورہ ہے، پوچھ رہے ہیں آپ. انہوں نے ماشاءاللہ اسلام سے بھی نکاح کر دیا ہے جمہوریت کا. امرہم شورا کا مسئلہ یہی ہے کہ جب کوئی دین کا مسئلہ ہو تو جا کے لوہار سے پوچھو. یہ شورا کمانا یہی ہوتا ہے. مسئلہ ہو علم میراث کا تو جا کے کسی بیرسٹر سے پوچھو کہ وہ پی ایل ڈی کھول کے بتائے. یہ ماشاءاللہ بڑی شورا ہے بھائی. یہ شورا تو ہے شورا نے اللہ کے بندے، شورا کا معنی یہ ہوتا ہے المستشار مؤتمن، اور مشورہ اس سے لیا جائے جو اس کا اہل ہو، جس کو اسلام ارباب حل و عقد کہتا ہے. اگر جمہوریت کا نظام حق ہے تو پھر تو یزید حق پہ تھا، ووٹ تو اس نے زیادہ لے لیے تھے. حضرت حسین کے ساتھ تو کوئی بھی نہیں تھا ماسوا 72 آدمی کے. مدینے والے بھی ساتھ نہیں گئے، لیکن ہم تو حسین کے حق میں ہیں رضی اللہ عنہ. ہم تو کہتے ہیں اللہ کی آمد میں ہمارا حشر حضرت حسین کے ساتھ کریں. ہم حسنین کریمین کے ساتھ ہوں. یہ کیا بات ہوئی؟ پھر اسلام کو کیوں جوڑ لگاتے ہو؟ یہی افسوس ہوتا ہے اور دکھ ہوتا ہے، اور یہی وہ وجہ ہے کہ ہم نے اسلام کو بدنام کر دیا ہے. آپ نے ایسا بھی دنیا میں قانون دیکھا ہوگا کہ طلاق پہلے دے دو، صلح بعد میں کراؤ. ایسا قانون آپ نے دیکھا ہے ماشاءاللہ، جس کو آپ کے یہاں آئلی قوانین کہا جاتا ہے. ماشاءاللہ لفظ بھی آئلی، عربی، عین غین نکال کے پڑھنا پڑتا ہے، اور اتنا مضبوط قانون ہے کہ جس کی ہائی کورٹ، سپریم کورٹ اپیل بھی نہیں سن سکتا. اس نظام کا طریقہ کیا ہے کہ مرد نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، طلاق دینے کے بعد وہ متعلقہ چیئرمین کو نوٹس دے کے مطلع کرے کہ میں نے مسمات فلاں فلاں کو طلاق دے دی ہے، کافی لفظ ہے. ٹھیک ہے، یہ قانون ہے. پوچھ لینا کسی سے، ہم تو گزرے ہیں نا اس کچھ سے. اب جناب جب چیئرمین صاحب کو نوٹس مل جائے تو چیئرمین کیا کرے گا؟ فریقین کو نوٹس جاری کرے گا کہ اپنے اپنے نمائندے مقرر کرو، اور فلاں تاریخ کو یونین کونسل کے دفتر میں حاضر ہوں، اجلاس ہوگا. وہ حکم من اہلہ و حکم من اہلہا قرآن سے لے آئے ہیں کہ ایک بندہ اس کا ہو، ایک ادھر کا ہو. اب یہ دونوں نمائندے آ گئے، چیئرمین ان کو مہلت دے گا کہ آپ دونوں میں مصالحت کروائیں. وہ جناب دونوں نمائندے جو ہیں، دونوں ایک مرد کی طرف سے ایک بیوی کی طرف سے، وہ کوشش کریں گے صلح ہو گئی، ٹھیک ہے، نہ ہو گئی، وہ آئندہ اجلاس میں رپورٹ دے دیں گے کہ ہم حکم جو ہیں دونوں نے کوشش کی ہے، فریقین کے درمیان صلح کے امکانات نہیں پائے جاتے، لہذا ہماری سفارش ہے کہ طلاق کو مؤثر قرار دے دیا جائے. تو یونین کونسل کا چیئرمین لکھے گا کہ طلاق مؤثر قرار دی جاتی، اب طلاق پکی ہوئی ہے. یعنی بیوی اس کی ہے، طلاق چیئرمین دے گا. دیکھو کیسا قانون بنایا ہے ماشاءاللہ. طلاق وہ پہلے دے چکا ہے، صلح بعد میں ہو رہی ہے. وہ تو قاضی صاحب کہا کرتے تھے کہ یہ قانون نہ ہوا، یہ تو کسی نشائی کا لوٹا ہو گیا کہ وہ ایک نشائی تھا، بچارا بنگ بنگ پیتا تھا. اللہ سب کو بچائے، اللہ ہر مسلمان پہ رحمت کرے، ہر مسلمان کے بچوں کو ان لعنتوں سے محفوظ رکھے. تو وہ بچارا بھنگی تھا، تو بھنگ شنگ پیتا تھا اور مٹکے کے حساب سے، اور ایسے لوگوں کو پیشاب بڑا لمبا آتا ہے کیونکہ بھنگ پیشاب آور ہوتی ہے. تو وہ لوٹا لے کے جب جاتا غریب استنجے کے لیے، پیشاب کرنے کے لیے بیٹھتا، لوٹے کے پیندے میں چھوٹا سا سوراخ تھا، وہ جب تک پیشاب سے فارغ ہوتا لوٹا پانی سے فارغ ہو جاتا. اب اٹھائے، لوٹا خالی ہے بھی، وہ کیا کرے؟ اب وہ غریب پھنستا، پھر لوٹا پانی کا بھرتا، اتنے میں اس کو پھر پیشاب آ جاتا، پھر وہ جناب جا کے بیٹھ جاتا، اتنے میں لوٹا خالی ہو جاتا. تو تیسرے دفعہ اس نے لوٹا بھرا اور جا کے جب بیٹھا پیشاب کے لیے کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے تم نے مجھے 2 دفعہ تنگ کیا، اب استنجا میں پہلے کرتا ہوں، پیشاب بعد میں کرتا رہوں گا، جتنا تم نے پہنا ہے پہلو. یہ تو وہی قانون ہے. خدا کا خوف کرو. پتہ نہیں کون سے دماغ ہیں جو قانون بناتے ہیں. اللہ کا خوف کرو. اللہ قرآن کہتے ہیں وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا. قرآن کہتا ہے اگر میاں بیوی میں جھگڑے کے آثار ہو جائیں، اختلاف کی بنیاد پڑ جائے، اندیشہ ہو کہ اب یہ بھانڈا ٹوٹے گا، تو اب پہلے سلو کرانے کی کوشش کرو. یہ نہیں کہ طلاق کے بعد کرو، تو ہو گئی پھر سلو کی کیا ضرورت ہے؟ بتا. اللہ اکبر. اور ہمارے کورٹ کے باہر جو عرائض نویس ہوتے ہیں نا جی، عرضی نویس جسے آپ کہتے ہیں، منشی یا عرضی نویس یا کچھ کہہ لیں، انہوں نے چونکہ 150 روپے فیس لینی ہوتی ہے لکھنے کی. اس کے بعد جب لکھوانے جاؤ، چاہے طلاق دینے والا ایک دے، منشی 3 لکھتا ہے. وہ کہتا ہے میں نے 100 روپیہ لیا، تمہارا کام تو پکا کروں نا. اتنے بڑے شاہد. ایسے لوگوں کو تو سزا ملنی چاہیے کہ بدبخت خاوند نے 1 طلاق دی، تمہیں 3 لکھ دی. اور 3 طلاقیں، اور پھر لکھے گا طلاق طلاق طلاق، حرام حرام حرام، ہمیشہ کے لیے حرام، ہمیشہ کے لیے حرام، ہمیشہ کے لیے. اور نیچے سب سے پکا انگوٹھا بھی 10 قدمی پھر نہ سکے گا. ویسے لوگوں کو تو کوئی اسلام ہو تو سزا دے. کون سے یہ ہمارے قوانین ہیں. اسلام ایسی باتوں کی گواہی اجازت نہیں دیتا. اسلام دیکھو کتنا بڑا عدل ہے. اللہ جانتے ہیں، کہتے نہیں وزن کرو. حتیٰ کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک آدمی کے گناہوں کے تو 90 رجسٹر پڑے ہوں گے، اور نیکیوں والی طرف ایک چھوٹا سا بتاقا. حدیث میں لفظ بتاقا آتا ہے، جیسے آپ کا ہوتا ہے نا بتاقا کارڈ، چھوٹا سا کارڈ اتنا سا پڑا ہوگا. اللہ فرمائیں گے میرے بندے کے میزان کرو. وہ بندہ کہے گا اللہ بھیا کیا میزان کرنا ہے، یہ نظر تو آ رہا ہے، یہ تو مجھے بھی نظر آ رہا ہے، میرے گناہوں کا 90 رجسٹر رکھا ہوا ہے. نیکی والے پڑھنے میں اتنا سا کہا. اللہ فرمائیں گے نہ میرے بندے، میں ظلم نہیں کرتا، میں اپنے بندوں پہ ارحم الراحمین ہوں. اللہ میرا ایمان ہے آپ ارحم الراحمین، لیکن یہ تو سامنے نظر آ رہا ہے. فرمایا نہیں میزان کرو. جب میزان کریں گے تو برکی بھاری ہو جائے گی. شخص جلو حدیث میں آتا ہے وہ سارے کے سارے اڑ جائیں گے. تو اب وہ حیران ہوگا میرا اللہ، میری کون سی نیکی ہے؟ اللہ فرمائیں گے تم نے 1 دفعہ سچے دل سے پڑھا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کلمے کی وجہ سے میں نے تمہیں بچا دیا. تم بھی سچے دل سے پڑھ لو. کعبے میں بیٹھے ہو، شاید یہی کلمہ کام آ جائے. لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے تو سچے دل سے پڑھو. وہ قبر والا کلمہ نہ ہو کہ کلمہ لا الہ الا اللہ اور پیر مشکل کشا اور کلندر بچڑے روا، وہ کلمہ نہ پڑھو. اس سے بہتر ہے نہ پڑھو. اللہ کو دھوکہ نہ دو. یخادعون اللہ وہو خادعہم. اللہ نے تو مجھے دھوکہ دیتے ہیں. دل میں شرک کھڑا ہے اور زبان پہ کلمہ ہے. سچا پڑھو کہ کوئی معبود برحق نہیں، لا الہ، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی شور پکار کے لائق نہیں، کوئی داتا نہیں، کوئی دینے والا نہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. شاید کعبہ گواہی دے، بچے ہیں قیامت. تو اس لیے اب دیکھیں نظام عدل دیکھیں میرے اللہ کا. اللہ حکم دیں گے میزان، اچھا میزان بھی ہو گیا. گواہیاں بھی ہو گئیں تو ایک جگہ قرآن میں بھی ہے اور حدیث میں بھی ہے، ایک بندہ کچھ ایسا ڈھیٹ ہوگا کہ وہ جتنی گواہیاں ہوتی جائیں گی وہ کہے گا اللہ میاں بس آپ چونکہ مالک ہیں اور مرضی ہے جو چاہے کریں، لیکن میں ان گواہیوں کو نہیں مانتا. اللہ فرمائے کہ بدبخت کیوں نہیں مانتا؟ کہا اللہ میاں گناہ میں نے کیا، لکھنے والے فرشتے ہیں، گواہ میں دیکھے ہی نہیں کبھی، یہ اچھے گواہ ہیں جن کو میں نے دیکھا ہی نہیں، اور میرے جنس کے بھی نہیں، کوئی بندے بھی نہیں ہے تو کوئی اور مخلوق ہے، یہ کیسے گواہی دینے کے لیے آ گئے ہیں؟ اب دیکھیں جلال کا مقام تو یہ تھا نا کہ اللہ حکم دیتے جاؤ بدبخت، گواہوں کی ضرورت کیا ہے، میں جو جانتا ہوں جہنم میں ڈال دو. اللہ فرمائے کہ نہیں، میرے بندے کو اعتراض ہے تو ہم نے اس کا اعتراض بھی پورا کرنا ہے. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا. حکم دیں گے ملائکہ، اس کی زبان پہ مہر لگا کے بند کر دو، حکم دیں گے ہاتھ بولو، پاؤں بات کرو، فخذ بولو، ہر عضو گواہی دیں گے تم نے کیا کیا گناہ کیا ہے. اب جب سب بولیں گے اب حق کا پکا کھڑا ہے. اللہ فرمائیں گے اب کچھ بچ گیا کہ فاعترفوا بذنبہم، اللہ میاں مانتا ہوں. اللہ فرمائیں گے سحقا لاصحاب السعیر، اب ڈال دو جہنم میں بدبخت کو، میرا حجت پوری ہو گئی، میں کسی کو عذاب نہیں کرتا جب تک مکمل حجت نہ ہو جائے. تو یہ سارا نظام، اب اسی لیے اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں انسان بنایا، عقل دیا، تمہیں سمع دیا، تمہیں بصر دیا، تمہیں حواس خمس دیے، پھر میں نے پیغمبر بھیجے، کتابیں اتاری، صراط مستقیم بتلایا، میں نے تمہیں سیدھا اور غلط راستہ بتلایا، ان کی تمیز کا تمہیں فہم دیا، تمہیں عقل دیا ہے، یہ آگ ہے، یہ پانی ہے، یہ دن ہے، یہ رات ہے. اس کے بعد اگر تم گناہ کرتے ہو اور شرک کرتے ہو تو جاؤ مرو، تمہارا شرک تم پر ہے، مجھے کوئی نقصان نہیں. اللہ نے اپنی حجت پوری کر دی ہے. فرمایا من اہتدی فانما یہتدی لنفسہ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. اللہ فرمائیں گے اتنے دلائل کے بعد جس نے ہدایت پکڑی اس نے اپنی ذات کے لیے ہدایت پکڑی ہے، اور اتنے وضاحت کے بعد، دلائل کے بعد جو گمراہ ہوا ہے اس کی گمراہی کا وبال اسی پہ ہوگا. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ. اللہ نے فرمایا میرا عدل یہ ہے میں کسی دوسرے کا گناہ کسی دوسرے پہ نہیں ڈال دوں گا. بیوی کے گناہ میں خامد نہیں پکڑا جائے گا، خامد کے گناہ میں بیوی نہیں پکڑی جائے گی. اس لیے حکم ہے کہ دیکھیں کہ لوط کی بیوی کافرہ ہے، لیکن لوط علیہ السلام کا کیا گناہ ہے؟ فرعون کی بیوی آسیہ مومنہ ہے، لیکن فرعون کے گناہ کا اثر بیوی پہ نہیں ہوگا. لا تزر وازرۃ وزر اخری وما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. اور اللہ نے فرمایا ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ اپنا پیغام نہ بھیجیں، پیغام پر نہ بھیجیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہر بستی میں رسول آئے، یہ معنی نہیں ہوتا کہ حتی نبعث رسولا کا معنی ہے کہ بستی بستی میں پیغمبر جائے گا. پیغمبر جائے، پیغمبر کا بیان جائے، علماء جائے، کتاب جائے، پیغام پہنچ گیا. جب تک کہ ہم پیغام نہ پہنچائیں ہم عذاب نہیں دیں گے. اسی لیے حکم ہے کہ مثلاً ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ پہاڑ کی چوٹی پہ غار میں ماں چھوڑ کے بھاگ جاتی ہے. اب وہ بچہ وہی جوان ہوتا ہے، وہی ہرنی ورنی آ جاتی ہے، دودھ پیتا ہے، بڑا ہو جاتا ہے، کوئی بندہ بھی نہیں ملا اس کو، کوئی شریعت کا پیغام بھی نہیں پہنچا ہے. تو قیامت میں اللہ اس سے صرف توحید کا سوال کریں گے، باقی اعمال کا نہیں پوچھیں گے، اس پر پہنچیں گے۔ توحید کا سوال کریں گے، کیونکہ توحید فطرت انسانی کا تعلق ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے نا کہ پہاڑ کس نے بنایا ہے، آسمان کس نے بنایا ہے، ہرنی کو کس نے پیدا کیا، مجھے کون دودھ بیچ رہا ہے۔ اتنا تو ہر آدمی عقل سے بھی سمجھ لیتا ہے نا، اس کے لیے تو کسی پیغام کی ضروری ہے۔ ہاں، اس سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تم نے نماز پڑھی تھی کہ نہیں، اس کو نماز پہنچی نہیں تو پوچھا کیا جائے۔ اس کو صرف اس بات کا سوال ہوگا جو فطرت سے تعلق رکھتا ہے کہ کل مولود یولد علی الفطرت، ہر بچہ جو ہے وہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے۔ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، ہر بچہ جو ہے اس کو بالکل دماغ کی پرسلیٹ خالی ہوتی ہے، وہ اپنے اللہ کو پہچانتا ہے۔ یہ بعد میں ماحول بگاڑتا ہے بچے کو کہ اگر ماں باپ یہودی ہیں بچہ بھی یہودی ہو جائے گا، ماں باپ نصرانی ہیں بچہ بھی نصرانی ہو جائے گا، ماں باپ ہندو ہیں بچہ بھی ہندو ہو جائے گا، ماں باپ مسلمان ہیں تو بچہ بھی مسلمان ہو جائے گا، اللہ کوئی استثناء ہے ایک دو چار اگر تبدیل ہو جائیں وہ الگ بات۔ اور اس کے ساتھ آپ سمجھ لیں کہ یہاں قرآن کہتا ہے کہ ہم ایک کا گناہ دوسرے پہ نہیں رکھیں گے، لیکن دوسری جگہ قرآن کہتا ہے وَلَيَحْمِلَنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ۔ اللہ فرماتے ہیں ہم ان کے گناہوں کا بوجھ بھی رکھیں گے اور ان کے بعد عمل کرنے والے کے گناہوں کا بوجھ بھی رکھیں گے۔ تو وہاں تو قرآن کہتے ہیں ہم گناہ کا بوجھ نہیں رکھیں گے، یہاں کہتے ہیں رکھیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے، علماء نے فرمایا کہ سمجھو ایک گناہ اس نے کیا، ایک اس نے کیا، اس کا اس میں نہیں رکھا جائے گا۔ ایک یہ ہے کہ گناہ کی بنیاد اس نے رکھی۔ کیا مانا؟ ایک آدمی نے فلم بنا دی کہ جب تک لوگ آتے رہیں گے فلم دیکھتے رہیں گے تو بنانے والے پر بھی لعنت لکھی جائے گی، کیونکہ بنیاد اس نے رکھی۔ اس لیے اس پر جو گناہ لکھا جا رہا ہے اس کے اپنے کرنے کی وجہ سے لکھا جا رہا ہے، کسی دوسرے کا نہیں لکھا جا رہا۔ جیسے کہ میرے مدنی سرکار نے فرمایا اول من سن القتل قابیل، حضور نے فرمایا کہ دنیا کی زمین میں سب سے پہلا قتل قابیل نے کیا ہے، اور قیامت تک جتنے قتل ہوں گے تو قابیل پہ بھی اللہ عذاب رکھیں گے۔ سب سے پہلے قتل کی بنیاد جو ہے قابیل نے رکھی، اپنے بھائی حابیل کو قتل کیا۔ تو اسی لیے یاد رکھیں۔ اچھا، کسی نے مسجد بنا دی، کسی نے مسجد میں قالینیں ڈال دی، کسی نے دین کا مدرسہ بنا دیا، کسی نے کسی ویران علاقوں میں کنواں لگوا دیا، پانی کا نل لگو، تو جب تک وہ آباد رہے گی قیامت تک اس کو اجر ملتا رہے گا، کیونکہ بنیاد اس نے رکھی۔ اسی لیے اولاد جو دعا کرتی ہے یا اولاد حج کرتی ہے، کیوں؟ وہ اولاد اسی کی ہے نا، اصل تو گویا وہی ہوا نا، ورنہ اللہ کسی پہ گناہ نہیں رکھیں۔ اچھا، نیکی میں رعایت ہے، بات کو سمجھیں۔ ایک ہے کسی کا گناہ کسی پہ رکھنا، یہ تو ظلم ہے، اللہ ظلم سے پاک ہے، لیکن نیکیوں کے معاملے میں چونکہ وہ ارحم الراحمین ہے، تو ایک حدیث مبارک میں بھی ہے اور قرآن کی آیت بھی ہے کہ جب مومن جنت میں چلے جائیں گے اور ان کو اپنی اولاد نظر نہیں آئے گی تو کہیں گے اللہ میاں ہماری اولاد، بیٹے بچے ہمارے کدھر گئے؟ اللہ فرمائیں گے میرے بندے تیرے بچے بھی جنت میں ہیں، لیکن تیرا مرتبہ بہت اونچا ہے، تیرے اولاد کا مقام اتنا اونچا نہیں تھا تو ان کو ان کا درجہ ملا ہے۔ وہ کہے گا اللہ میاں بات یہ ہے کہ میں جو ساری زندگی عمل کرتا رہا، بچوں کے لیے بھی تو ساتھ کرتا رہا نا، ہر نماز کے بعد جو دعائیں کرتا تھا، عمل کرتا تھا، طواف کرتا تھا، اولاد کے لیے تو کرتا رہا، پھر جنت میں میں کہیں رہوں، اولاد کہیں رہے، میرا مولا اللہ کہے گا شاید کے بچوں کو بھی اونچا کرو۔ تو اب یہ رحم ہے، نا انصافی نہیں، یہ تو رحم ہے کہ ان کے بچوں کے عمل وہ نہیں ہیں جو ماں باپ کے ہیں، لیکن اللہ فرمائیں گے ان کو بھی ماں باپ کے پاس بھیج دو. اب ساتھ فرماتے ہیں وَمَا لَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ، اللہ فرماتے ہیں ہم یہ نہیں کریں گے کہ والدین کے عمل گھٹا دو، نہیں، ان کے جی تھوڑے ہیں ان کو اور زیادہ دے کے اونچا کر دو. تو یہ اس کا رحم ہے اور وہ اس کا عدل ہے. یاد رکھیں کہ جنت میں کوئی اللہ کے رحم کے بغیر نہیں جائے گا، اور جہنم میں اللہ کے عدل کے بغیر کوئی نہیں جائے گا. جو بھی جہنم میں جائے گا وہ عین عدل ہوگا، عین انصاف ہوگا، اور حتیٰ کہ وہ اپنی زبان سے پھر کافر خود اقرار کرے. اسی لیے قرآن نے ایک منظر بیان کیا ہے کہ جب کافروں کو جہنم میں لے جائیں گے تو وہاں جو داروغے ہوں گے وہ پوچھیں گے سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَذِيرٌ، وہ ملائکہ پوچھیں گے او جہنمیو بدبختو، دنیا میں تمہیں ڈرانے والے نہیں آئے، پیغمبر نہیں آئے، کتابیں نہیں آئیں، علماء نہیں آئے. قَالُوا بَلَا قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ. قَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. اب وہ جہنمی کہیں گے کہ ملائکہ ہمیں ڈرانے والے آئے تھے لیکن ہم نے ان کو جھٹلایا، ان کی تکذیب کی، ہم نے ان کی بات نہیں مانی. ہمارے پاس آئے، بالکل آئے. اللہ اب کافر کہیں گے کہ ہائے قالوا لو كنا نسمع، یا تو ہم کسی کی سن کے بات مان لیتے یا پھر اپنی عقل ہوتی تو بات سمجھ لیتے. افسوس ہم نے نہ تو کسی کی مانی نہ اپنے عقل کو استعمال کیا. قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ دو رستے ہیں، یا تو بندے کا علم اتنا بڑا ہے کہ وہ مقام اجتہاد پہ پہنچ کے خود مسئلہ سمجھ لے، اگر اس مقام پہ نہیں پہنچا تو پھر کسی کی بات سن کے ماننی پڑے گی، اس کے علاوہ تیسرا رستہ کوئی نہیں ہے. اب قرآن کہتے فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِّأَصْحَابِ السَّعِيرِ. اب اعتراف کریں گے کہ ہاں ہم نے کیا ہے، لیکن اب اعتراف کا کیا فائدہ ہوگا، وہ تو دار الجزا ہے. اس لیے اللہ نے قرآن میں اپنے عدل کا اور اپنے فضل کا ایک نقشہ کھینچا ہے. اب تمہاری مرضی ہے لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَىٰ مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. اب چاہو برباد ہونا چاہو تو ہو جاؤ اور آباد ہونا چاہو تو ہو جاؤ. کوئی بات یہ نہیں کہہ سکتے قیامت میں کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں توحید کا سبق سمجھ نہیں آیا، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں مقام رسالت سمجھ نہیں آیا، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں مقام قیامت سمجھ نہیں آیا. اللہ نے ہر چیز واضح کر دی ہے، تمہارے سامنے دونوں رستے کھلے ہوئے ہیں. اور سزا کیوں ملے گی کہ جس رستے پہ جلو گے تم اپنے اختیار سے، اسی لیے تو سزا ہوگی. یہ معنی نہیں ہوتا کہ اللہ کی تقدیر ہمیں جبرن چلاتی ہے، نہ پھر ہمیں اختیار دینے کی کیا ضرورت تھی، عقل دینے کی کیا ضرورت تھی، پھر ہمیں قوت دینے کی کیا ضرورت تھی. اللہ نے ہمیں اختیار دیا ہے، اس کے مطابق ہم نے اعمال صالحہ کی جنت کے حقدار بنے، اعمال صالحہ کے ہیت جہنم کے حقدار بنے. اللہ سے دعا کریں اللہ سب کو جنت کا حقدار بنا دے، اور اللہ ہمیں اور تمام کلمے پڑھنے والوں کو جہنم سے نجات عطا فرما دے. بہرحال جی یہ تو کہیں مسئلہ نہیں کہ مکے میں مدینے میں کھانا زیادہ کھایا جائے، یہ البتہ آتا ہے کہ مکے مدینے میں آدمی کھل کے پیسہ خرچ کرے اس نیت سے کہ یہ اللہ کے گھر کے اور مدینے کے ہمسائے ہیں تو اللہ صدقے کا ثواب دیں گے. یہ نہیں کہ پیٹ بھر کے کھانا کھائیں، 2 کلو کھائیں تاکہ رات کو نماز کے لیے نہ اٹھیں. کعبۃ اللہ کی بنیاد جو ہے فرشتوں نے رکھی، پھر آدم نے بنایا، ادریس نے بنایا، اس کے بعد سیدنا ابراہیم اور پھر میرے آقا کے زمانے میں قریش نے 11 دفعہ اس کی تعمیر ہوئی ہے. ایک آدمی کی ٹوپی پڑی تھی حرم میں، دیکھا کوئی نہیں آیا، میں نے بہتر ہے کوئی چیز حرم میں چھوٹی ہو بڑی ہو نہ اٹھایا کرے، وہی رکھ دے، بلا وجہ ہم کیوں قیامت میں پکڑے جائیں. کہتے ہیں کہ کعبہ شریف کے اوپر سے جہاز یا پرندے نہیں اڑ سکتے، یہ بے وقوفی والی بات ہے. ہر چیز اڑ سکتی ہے، اڑتی رہتی ہے، یہ بس لوگوں نے ایسے عقل بنایا ہوا. یہ کعبہ شریف کی جب چھت ڈالتے تھے سارا دن تو مزدور اوپر کھڑے رہتے تھے. کوئی عقل کرو یار، خدا کا خوف کرو نہ. یہ کیا بہادری ہے کہ اوپر سے نہ گزرو. اللہ کے بندے، اصل بات یہ ہے کہ اللہ کے حکم کی تعمیل کرو، ادب کرو، احترام کرو. کعبہ بنانا پڑتا ہے تو چھت پہ مزدور بھی جاتے ہیں، چھت تبدیل کرتے ہیں، پتھر تبدیل کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، بناتے ہیں، توڑتے ہیں. جب غلاف ڈالیں گے، غلاف چڑھائیں گے، اوپر نہیں چڑھیں گے تو نیچے سے ایسے اوپر چڑھ جائے گا. بس لوگوں نے اپنے اپنے مسئلے کھڑے ہوئے ہیں. وہ ایک دفعہ پتہ نہیں آپ کے علاقے میں ہے کہیں، وہ ایک وہ ہے ہیر کی قبر ہے نا، وہ کہتے ہیں اوپر سے اس کی چھت نہیں. اچھا تو ایک آدمی اللہ پر جانے خدا جانے، میں نے نہیں دیکھا، حالانکہ میں جنگ وغیرہ سارا یہ جانتا ہوں، علاقہ میرے اچھے دوست بھی ہیں وہاں، تو میں کہ دیکھا نہیں، کوئی ضرورت نہیں، کوئی شوق بھی نہیں تھا. تو بہرحال کسی نے مجھے کہا جی کہ اس کی جو بنائی ہے نا قبر، جو مقام بنایا ہے یا قبروزہ بنایا ہے پتہ نہیں، اوپر اس کی چھت نہیں ہے. کہتے ہیں جناب اس کی کرامت ہے کہ بارش اندر نہیں جاتی. میں نے کہا بارش رحمت ہوتی ہے، کیوں جائے اندر؟ یہ اچھی کرامت ہے کہ بارش اندر نہیں جاتی. نہیں، بارش رحمت ہے کہ نہیں، تو جہاں رحمت ہی نہ جاتی ہو. لوگوں کے کھڑے ہوئے قصے ہیں. ان کے نزدیک مجنو بھی ولی اللہ تھا اور لیلا بھی ولی اللہ تھی. انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتا جی کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کا پستان چوسا ہے، بیوی ہے اس کی جناب جو مرضی ہے چوسو، کسی نے منع کیا؟ دودھ منہ میں چلا جائے کچھ نہیں ہوتا، بیٹے نہیں بنتے. آپ نکاح بڑا پکا ہے، وہ نہیں ٹوٹتا. مزے کرو جی، بالکل دودھ چیز ہاتھ بنا پیا کرو. دیکھو جی فلمیں دیکھو گے، آخر کوئی سیکھو گے نہیں. اچھی بات ہے نا، آخر مقدر میں نصیب میں یہی لکھا تھا آخر. انا للہ و انا الیہ راجعون. ویسے تمہاری بیوی ہے جناب جو مرضی ہے. اگر ایک آدمی ہوٹل سے احرام کی چادریں باندھ کے چلا گیا، مسجد عائشہ میں جا کے 2 رکعت پڑھی، نیت کی، آ کے عمرہ کیا، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. فرض نماز جو ہے سفر میں قصر ہے، یعنی 4 رکعتوں کے 2 رکعت. سنت نفل معاف ہے، لیکن اگر کوئی سنتیں پڑھنا چاہے تو پھر پوری پڑھنی پڑے گی، کیونکہ اللہ نے تو معاف کی ہے. تم خود پڑھ رہے ہو تو پوری پڑھو. ہر نماز کے ساتھ طواف کرنا ضروری ہے؟ بالکل نہیں. اللہ ہمت سے ضرور کرو، نہ دے تو نہ کرو. بے نماز کا کوئی نیک عمل قبول نہیں ہوگا، کیونکہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عمداً جو نماز نہ پڑھے وہ کافر ہو جاتا ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، شیخ الاسلام ابن القیم رحمہ اللہ، اور بھی بڑے بڑے علماء ائمہ کا فتویٰ ہے کہ جو بندہ مرد ہو یا عورت ایک نماز جان بوجھ کے بغیر عذر کے چھوڑ دے وہ کافر ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر توبہ نہ کرے اور مر جائے تو اس کا جنازہ بھی نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن ہی نہ کرو، اور نکاح بھی ٹوٹ گیا جب کافر ہو گیا۔ اچھا اگر آپ بچے نوازی ہیں، بیوی نہیں پڑتی، تب بھی نکاح ختم، وہ کافر ہو گئی تو کافرہ سے نکاح نہیں ہوتا۔ جب نکاح نہیں ہوگا تو اولاد، یہ تو شکر کرو کہ باقی تین امام کہتے ہیں کافر نہیں ہوتا، فاسق فاجر ہو جاتا ہے۔ ایسا عمل ہے جو کفر تک لے جائے گا اس کو ایک دن، لیکن حضور کی جو ظاہر حدیث مبارک ہے اس میں بھی کفر کا لفظ ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جو شخص نماز جان بوجھ کے چھوڑ دیتا کہ کافر ہو گیا۔ تو بہرحال جب کافر ہو جائے گا تو عمل کیسے قبول ہوں گے؟ دعا کرو اللہ کسی کو بھی بے نماز نہ بنائے۔ استعمال شدہ نقلی سونا، نقلی سونے میں کوئی زکوٰۃ شکات نہیں، نقلی سونے کی قیمت ہی نہیں، زکوٰۃ کیا ہوگی؟ سالانہ جو آپ کی آمدنی ہے، خرچ کے بعد جتنا پیسے بچے 2.5% سب کی زکوٰۃ دو۔ اگر ایک آدمی نے 4 رکعت نماز کے بجائے غلطی سے 2 پہ سلام پھیر دیا، لوگوں نے یاد دلایا، کھڑا ہو کے نماز پوری کر لی، سجدہ صاحب کر ٹھیک ہو گئی نماز۔ صفا مروہ حرم سے باہر ہے، پہلے باہر تھا، اب تو مسجد کے اندر آ گیا۔ جب کتابیں لکھی گئی نا اس زمانے میں باہر تھا۔ میں حنفی مسلک میں ہوں، اگر عصر کی نماز کے بعد عمرہ کرنے کے لیے احرام باندھنا ہو، نماز نہ پڑھو، بغیر 2 رکعت پڑھے ہوئے لبیک بعمرۃ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک پڑھ کے آ جاؤ، نماز کوئی ضروری نہیں۔ صحابہ کرام کو علیہ السلام کہنا جائز ہے، کوئی حرج نہیں، لیکن جو صحیح طریقہ ہے وہ رضی اللہ عنہ۔ علیہ السلام پیغمبر کے لیے، رحمت اللہ علیہ اولیاء اللہ کے لیے، لیکن کیسے آپ کوئی تو وہی بات ہے۔ طائف کا علاقہ شام میں چلا گیا، یہ کوئی بات نہ، کوئی دعا ہے نہ کوئی بات ہے۔ ویسے یہ کہتے ہیں کہ طائف کو طائف اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے دوسری جگہ سے اس ٹکڑے کو اٹھا کے یہاں رکھ دیا۔ حضرت علی کی شہادت کیسے ہوئی، بڑی کتابوں لکھی ہوئی ہیں، پڑھ لیں۔ حضور کی نماز جنازہ کی ضرورت ہی نہیں تھی، 10 صحابہ کمرے میں جا کے درود شریف پڑھ کے باہر آ جاتے تھے۔ جنازے کی دعا کی حضور کو ضرورت نہیں، آپ معصوم ہیں اور آپ کا کوئی امام نہیں بن سکتا تھا۔ کہتے جی کہ ایک عمل میں 2 صورتیں ثابت ہیں، رعایت ہے، حالات ہیں۔ کبھی یہ ہوتا ہے کہ ایک حکم اول تھا بعد میں منسوخ ہو گیا، جیسے حضور کے زمانے میں صحابہ بیت المقدس نماز پڑھتے تھے، میں حکم آ گیا حول وجہ کا شطر المسجد الحرام، یہ تو مسئلہ یا ناسخ منسوخ ہوتا ہے یا دونوں جائز ہوتے ہیں۔ اگر سر پہ بال چھوٹے ہیں اور عمرہ کریں تو جب ہیں چھوٹے، کینچی میں مٹی کاٹو گے، اس طرح پھر آؤ سیدھی بات کرو۔ اگر دم پڑ جائے تو دم حد حرم میں دینی ہے، اپنے ملک میں نہیں دے سکتے۔ جب دم کی اللہ توفیق دے، ابھی نہیں ہے، اپنے ملک میں چلے جاؤ، وہاں سے کسی کو پیسے دے کے وکیل بنا کے دم کرا دیں، کوئی بات نہیں، اور غریب ہے ہوتے رکھ لو، سب رعایت اسلام میں موجود ہے۔ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو تنبیہ کی لیکن وہ باز نہیں آئی تو زید نے غصے میں اس کو ایک طلاق دے دی کہ شاید یہ ٹھیک ہو جائے. وہ پھر بھی ٹھیک نہیں ہوئی تو پھر اس نے دو اور دے دی. کام پکا ہو گیا جناب, اب پکی چھٹی, تم اور ڈھونڈو, وہ بھی اور ڈھونڈے, تمہاری جان بھی چھوٹے اس کی جان بھی چھوٹے. ایک آدمی عورت آپس میں نکاح کر لیں, عورت کہتی ہے میرا نکاح مر گیا ہے, جب تک تحقیق نہ ہو عورت کا کوئی اعتبار نہیں, وہ تو چار چار خاوند مار ڈالتی ہیں. اسی لیے حکم ہے کہ اولیاء الامور ہوں, باقاعدہ تحقیق کرو, باقاعدہ گواہ ہوں, خاوند مر گیا ہے تو اس کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہو, ثبوت ہو. ایسے نہ کیا کرو, بہت ساری عورتیں غداری کرتی ہیں. ہاں جی, اعظم طارق شہید ہو گئے, اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. وہ تو بلند ہو گئے کہ جس مشن میں تھے شہید ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ ظالموں سے خود انتقام لے اور اللہ ملک میں امن و امان قائم کرے. انا للہ و انا الیہ راجعون. میری ماں بوڑھی ہے, ان کی وجہ سے عمرہ کرنا کرے, بالکل کرے. ایک آدمی میرا, میں ہوٹل پہ کام کرتا تھا, وہ میرا حق نہیں دیتے. نہ دیں, قیامت میں تو دیں گے, دنیا میں نہیں دیں گے نا. قیامت میں تمہیں زیادہ فائدہ ہوگا, وہاں ان کو پیسوں کی بجائے نیکیاں دینی پڑے گی. تم چھوڑو, قیامت میں لے لینا. ہم نے 30 دن جو ہے رہنا ہے, اگر اور عمرہ کریں بالکل, لیکن حد حرم سے باہر جا کے احرام باندھنا ہوگا. نصف شعبان, 15 شعبان کی رات میں کوئی خاص حکم نہیں عبادت کا, لیکن اللہ توفیق دے. نماز پڑھیں, نفل پڑھیں, تہجد پڑھیں, طواف کریں. باقی کوئی شریعت نے حکم نہیں دیا کہ فلاں عبادت بطور خاص کی جائے. یہ جو لوگوں نے بنایا ہے صلاۃ الفیہ, یہ 100 رکعت پڑھے اور ہر رکعت میں 10 دفعہ قل پڑھے, یہ اس سے کہانیاں ہیں, نہ حدیث میں ہیں نہ قرآن میں ہیں. باقی اللہ توفیق دے, جتنی عبادت ہو سکتی ہے کرو. حرم میں جب نماز جنازہ ہوتی ہے عورتوں کو پڑھنا چاہیے, بالکل پڑھنا چاہیے. میں نے ایک آدمی سے 1000 ریال لیے تھے 6 مہینے کے لیے کہ میں 6 مہینے میں 600 ریال فائدہ دوں گا. بالکل حرام ہے, سود ہے خالص. اگر آدمی احرام گھر سے باندھے, چادریں باندھنے کا نام احرام نہیں ہوتا. یہ تو لوگ کرتے ہیں نا بیچارے کے بھی, کپڑے کہاں رکھیں گے, چلو بھی کپڑے ہوٹل میں پڑے رہے, 2 چادریں باندھنے مسجد چلے گئے, نیت کر کے آ گئے, کوئی بات نہیں. حج اکبر, ہر حج حج اکبر ہوتا ہے. باقی اگر جمعہ کا دن مل جائے تو الحمدللہ. کہتا جی کہ مرد جو ہیں وہ وائٹ گولڈ پہن سکتے ہیں, جب گولڈ آ گیا تو حرام ہو گیا, وائٹ ہو یا بلیک ہو یا پیلا ہو. کہتا جی حرم میں جب ہم نماز پڑھتے ہیں لوگ آگے سے گزر جاتے ہیں, نہیں گزرنا چاہیے. اگر مجبوری ہے تو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزرے, سجدے والے مقام پہ پاؤں نہ آئے. پہلے ہم لڑکی کا پردہ رکھتے تھے, پھر آ گیا, اس کا ہم کیا کر سکتے ہیں میرا بھائی, اللہ سے دعا مانگو. ایک آدمی کی اولاد نہیں ہے, وہ اپنی اولاد ایک بچے کو بچہ بنایا ہوا اس کو دے دی, جس کو چاہے دے دی. اس کی ایک بیوی کا حصہ تو دے گا, بیوی کو, ماں باپ ہیں, بھائی ہیں. ہر طواف کے بعد, طواف نفلی ہو, طواف ودا ہو, طواف واجب ہو, طواف زیارت ہو، طواف قدوم ہو، ہر طواف کے بعد 2 رکعت پڑھنا ضروری ہے۔ میں وہاں نہیں جا سکتا تو میرا بڑا بھائی میری لڑکی کی شادی کر سکتا ہے، آپ اپنے بھائی کو لکھ کے بھیج دیں کہ تم میری طرف سے وکیل ہو، میری بیٹی کی شادی کر دو، وہ تمہارا وکیل بن کے نکاح کر دے گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر ایک آدمی میاں بیوی لیٹے ہیں، لیٹنے کے بعد جنابت کی حالت میں ذکر نہ کریں، لیکن کوئی کلمہ زبان سے نکل جائے کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن بہتر یہی ہے کہ فوراً غسل کریں اور اس کے بعد ذکر کریں۔ یعنی سورۃ الحج کی جو آیت ہے نا 77، اس میں امام شافعی کے نزدیک تو واحد سجدہ ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نہیں ہے۔ کرنا تو کیا ہے بھائی، باقی افضل غیر افضل کے جھگڑے ہیں، جھگڑوں میں نہ پڑا کرو۔ کہتے جی کہ سنی اور وہابی کوئی فرق نہیں، سب سنی ہیں سب وہابی، جو اللہ کا نام لے وہابی ہو جاتا ہے۔ کرامن کاتبین کون ہے؟ فرشتے ہیں اور کون ہیں؟ میرے اوپر زکوٰۃ تو فرض نہیں ہے، مکے میں رہتا ہوں، حج آگے حج کریں، بالکل حج اس پہ فرض ہے جس کو حج کرنے کا خرچہ موجود ہو۔ آپ کا حج تو 50 ریال میں ہو جائے گا، آپ کے پاس تو خرچہ موجود ہے، آپ نے یہاں سے عرفات جانا ہے اور کیا کرنا ہے، اور اگر چھتری ہاتھ میں پکڑ کے پیدل چل پڑو 10 ریال بھی نہیں لگے، روٹی مفت مل جاتی ہے، پانی مفت مل جاتا ہے، باقی پیدل چلنا ہے، اس کا کوئی کرایہ نہیں، کھانا اتنا ملتا ہے، اللہ جزائے خیر دے اہل خیر کو، کہ گاڑیوں میں ڈال رہے ہوتے ہیں اور شربتیں اور جوس اور پتہ نہیں کیا کیا۔ اولیاء کرام کی قبروں پہ جو غلاف چڑھانا ہے وہ بدعت ہے، اگر غلاف چڑھانا سنت ہوتی تو حضور سب سے پہلے اپنی بیوی خدیجہ کے قبر پہ غلاف چڑھاتے، اور حضور اپنی بیٹیوں کی بیوی فاطمہ کی قبر پہ غلاف کا حکم دیتے۔ یہ تو سارے بدعات ہیں، لوگوں نے ایک رواج بنا دیا ہے ملک میں، لوگ بیٹیوں کو جائیداد نہیں دیتے، حصہ نہیں دیتے، وہ ظالم ہیں اور قیامت میں پکڑے جائیں گے۔